دا وخت تاسو له اهم خبر درکو د هریپور یونیورسيټي کې د طالب علمانو احتجاج باوجود د میډ ټرم فزیکل امتحانونه شروع شوې دي. د یونیورسيټي خوښه کې د پولیس درنا نفرې تعینات کړې شوې ده. د هریپور یونیورسيټي طالب علمانو داړه د فزیکل امتحانونو خلاف د تیر یو هفته راسه احتجاج کیږي. د فزیکل امتحانونو په ځای د آنلاین امتحانونو غوښتنه کیده. په دې کې نور تفصیل اخلو د خپل همکار آصف اقبال نه. جی آصف اقبال، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، جامعات کے کھلنے کی تاریخ اناؤنس ہونے کے ساتھ ساتھ ہی ہری پور میں یونیورسٹی آف ہری ترک انتظامیہ کی جانب سے 25 تاریخ یعنی آج سے جو ہے وہ مڈ ٹرم فزیکل امتحانات کی تاریخ کو اناؤنس کر دیا گیا تھا. اس سلسلے میں گزشتہ ایک ہفتے سے تقریباً جو ہے وہ طلبا کی جانب سے جزوی احتجاج کا سلسلہ جاری ہے. ان کا یہ مطالبہ ہے کہ ہمارے جو ہے آن لائن امتحانات لیے جائیں. یونیورسٹی کے پورٹل کے بارے میں بھی ان کی جو شکایات تھی کہ یونیورسٹی کا پورٹل بھی کام نہیں کر رہا، ہم نے تیاری نہیں کی. اس سلسلے میں جب ہم نے یونیورسٹی انتظامیہ سے بات کی، وزیر صاحب سے بات کی، رجسٹرار صاحب سے بات کی، ان کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کی چھٹیوں سے پہلے جتنے بھی فزیکل لیکچرز ہوئے ہیں، جتنے بھی فزیکل کلاسز ہوئی ہیں، جتنے چیپٹرز ہم نے فزیکل پڑھائے ہیں، ان چیپٹرز کا جو ہے یہ مڈ ٹرم فزیکل امتحان لیے جا رہا ہے. اس سلسلے میں انہوں نے کہا کہ جو چھٹیاں جو کرونا وائرس کے دوران ہری پور یونیورسٹی کو دی گئی تھیں، آن لائن پڑھائی ہوتی رہی ہے، اس سلسلے میں ہم تھرڈ ٹرم جو امتحانات ہوں گے اس میں ہم جو ہے طلباء کو ریلیف بھی دیں گے. اس سلسلے میں جو جن چیپٹرز کے بارے میں طلباء کو شکایات ہیں یا جن چیپٹرز کی تیاری طلباء کے لیے ضروری ہے، وہ ہم تھرڈ ٹرم امتحانات سے پہلے ان کو تیاری بھی کروائیں گے. آج تقریباً جو ہے ایک ہفتے سے یونیورسٹی کے آس پاس جو ہے طلباء کا احتجاج جاری ہے. روزانہ جزوی طور پر طلباء جو ہے اکٹھے ہوتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں. آج صبح سے بھی احتجاج جاری ہے. پولیس کی بھاری نفری موقع پر موجود ہے، پولیس کی جو ہے موبائل موجود ہے، لیڈز پولیس موجود ہے. اس دوران طلباء مسلسل احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے امتحانات جو ہے وہ آن لائن لیے جائیں، ہم نے پڑھا نہیں ہے، ہماری پڑھائی نہیں ہوئی، اس لیے ہم سے فزیکل امتحان لینے کے بجائے جو ہے وہ آن لائن پیپر لیے جائے. جبکہ یونیورسٹی کا موقف یہ ہے ہم نے جو پڑھایا ہے ہم اس کا امتحان لیں گے. ہم آن لائن کلاسز کے بارے میں تھرڈ ٹرم میں طلباء کو باقاعدہ ریلیف دیں گے، ان کے پیپر شارٹ بنائیں گے. جی بہت شکریہ آصف اقبال صاحب تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے.